बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। वेलकम टू माय चैनल फाइट एंजाइटी विद मी। सबसे पहले मैं अपने तमाम दोस्तों का, अपने तमाम सुनने वालों का शुक्रिया अदा करता हूं कि उन्होंने मुझे इतना सपोर्ट किया। अच्छा, जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो जाके चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी के बटन को दबा दें ताकि मेरे आने वाली हर वीडियो आप तक बआसानी पहुँच सके। अच्छा दोस्तों, हमारा जो टॉपिक चल रहा है वो है डिप्रेशन। पिछली वीडियो में मैंने कुछ आपको डिप्रेशन और डिप्रेशन के सिम्टम बताए हैं। इस वीडियो में भी आपको मैं डिप्रेशन के सिम्टम बताता हूँ। जिन लोगों ने मेरी पिछली वीडियो नहीं देखी, मैं डिस्क्रिप्शन में पिछली वीडियो का लिंक दे दूँगा, व्हाट इज़ डिप्रेशन, वो जाके आप देख लें ताकि आपको पूरे टॉपिक की समझ आ सके। अच्छा दोस्तों, इसका एक और सिम्टम मैं आपको बताता हूँ। कब्ज़, गैस, पट्ठों में दर्द और पट्ठों में खिंचाव, बदहज़मी का रहना। दोस्तों मैं कहता हूँ जितने भी लोग नफसियाती अमराज में मुब्तला हैं, चाहे वो एंजाइटी हो, चाहे वो डिप्रेशन हो, चाहे वो पैनिक डिसऑर्डर हो, चाहे वो शिज़ोफ्रेनिया हो, चाहे वो ओसीडी हो, चाहे वो कोई भी मतलब नफसियाती मर्ज हो, उन सब में ये एक वाहिद चीज़ है जो कॉमन होती है। कब्ज़, गैस, पट्ठों में दर्द, पट्ठों में खिंचाव और बदहज़मी, ये चीज़ें बिल्कुल एक कॉमन पॉइंट है, सब में इक्वल चल रहा है। दोस्तों हमें क्या लगता है कि हमें कब्ज़ हो गई है या पट्ठों में दर्द या खिंचाव है तो ये बदहज़मी, सबसे बड़ा पॉइंट बदहज़मी। बदहज़मी ये हमें किस चीज़ से है? ये हमारे मैदे की वजह से हमारे साथ ये एंजाइटी और ये सारे पैनिक और ये चीज़ें हो रही हैं। हालांकि दोस्तों ऐसा नहीं है, हमारी एंजाइटी और जितने भी मेंटल इश्यूज़ हैं उनकी वजह से ये हमारे साथ फेस हो रहे हैं मसले। कब्ज़, गैस, पट्ठों में दर्द, ये सारा कुछ। आज भी दोस्तों मैं एक दोस्त के पास बैठा रहा हूँ, उसने मुझे कॉल करके बुलाया है। उसने मुझे अपने उसको भी यही, अभी वो शुरू में इस चीज़ में मुब्तला हो रहा है, डिप्रेशन और एंजाइटी में। मैंने जितना अपनी तरफ से मोटिवेट उस भाई को कर सकता था मैंने किया है। उसके साथ भी यही सारी उसने मेरे साथ सिम्टम बयान किया, तो मैंने उसे भी यही समझाया है कि देखो ये सारा कुछ डिप्रेशन और एंजाइटी की वजह से होता है। एंजाइटी और डिप्रेशन इसकी वजह से नहीं होती। हमारे जहन में क्या चल रहा होता है कि मुझे मैदे का मसला, जितने भी मैदे के अमराज हैं, हमें ये लगता है मैदे की वजह से एंजाइटी हो गई है, मैदे की वजह से पैनिक अटैक है, मैदे की वजह से हमें घबराहट हो रही है। ऐसा नहीं है। एंजाइटी की वजह से मैदा ख़राब है, एंजाइटी की वजह से पट्ठों में दर्द और खिंचाव और बदहज़मी है, एंजाइटी की वजह से आपको कब्ज़ है। एक छोटी सी मिसाल देता हूँ, आप में से कई लोगों ने मैदे का इलाज करवाया होगा। आप मुझसे 110% लिखवा लें, आप पूरे 2 साल जो है मैदे का इलाज करवा लें, आपकी अगर एंजाइटी या डिप्रेशन या जितने भी ये मेंटल सिम्टम है, मेंटल इश्यूज़ हैं, ये ठीक हो गए तो आप मुझसे आके जुर्माना ले लेना। लेकिन अगर आप एंजाइटी और इन चीज़ों का इलाज करवाएं तो आपके सारे जो है मैदे के अमराज ठीक हो जाएंगे। क्योंकि दोस्तों ये सारा जो मैदे के मसले हैं ये सारे एंजाइटी और इन चीज़ों की वजह से होते हैं। अच्छा दोस्तों, एक दो पॉइंट इखलाक के ख़िलाफ़ हैं ज़रा, लेकिन आप लोगों को बताने ज़रूरी हैं क्योंकि ये भी एक बड़े मरले पे लोगों ने फेस किए हैं। मुझे बहुत सारे लोगों ने इस तरह के मुझसे सवालात पूछे हैं। अच्छा दोस्तों, इसमें ख़वातीन में मुहावरी की, जिन्हें हम मेंसेस कहते हैं, उनकी बेतरतीबी होती है। ये अब औरतें ज़्यादा बेहतर जानती होंगी। जिन मेरी बहनों को, जिन मेरे सुनने वालों को ये मसला है, उनमें ये चीज़ आपको इतना इसकी अवेयरनेस होनी चाहिए कि ये जो ख़वातीन में मेंसेस की बेतरतीबी होती है ये इस डिप्रेशन की वजह से होती है। और मर्दों में जिनसी ख्वाहिश की कमी, दोस्तों ये एक बहुत बड़ा पॉइंट है। मैं आपको बताता हूँ, मेरा एक दोस्त है, मेरा एक बहुत अच्छा भाई है, उसको यही डिप्रेशन एंजाइटी है। उसने मुझसे रब्ता किया है, अपने सारे मसले बयान किए हैं। मैं, ज़ाहिरी बात है, नाम तो उसका नहीं ले सकता। तो उसने कहा है कि मेरे कुछ अर्सा पहले शादी हुई है, 10-12 दिन पहले। मुझ में जिनसी ख्वाहिश की कमी है, मेरे अपनी बीवी के साथ मतलब उसके हकूक़ अदा नहीं कर सकता। दोस्तों मैंने उसको एक बात की है, मैंने कहा है भाई अगर तुम्हें, मैंने उससे पहले ये पूछा है, मैंने कहा इसकी कमी है या इस तरह है कि मतलब आप अपनी ज़ौजा के पास जाते हैं और आपका दिल करता है लेकिन कुछ कर नहीं पाते। उन्होंने कहा नहीं, मेरा दिल ही नहीं करता। दोस्तों मैं यहाँ पे ये एक मतलब ऐसी चीज़ है कि हर बंदा खुल के नहीं बात कर सकता, लेकिन मेरी मजबूरी है आपको बताना। ये बात दोस्तों सुने, जिस तरह पैनिक अटैक में हमें हार्ट अटैक मतलब यही फील होता है ना, हार्ट अटैक हो गया है, मौत का खौफ होता वो पैनिक अटैक है। इसी तरह दोस्तों ये चीज़ आपको इल्म में होनी चाहिए, आपको इस चीज़ की अवेयरनेस होनी चाहिए कि जब डिप्रेशन में इंसान होता है, एंजाइटी की वजह से ये सिम्टम नहीं आते, कतई नहीं आते। मैंने आपको एंजाइटी का जितना भी समझाया उसमें ये चीज़ें नहीं हैं।
ڈپریشن جو شکار رہے گا ڈپریشن کا، اس میں یہ سمپٹم آئیں گے، لیکن لوگ یہ کیا کرتے ہیں کہ نامزاد حکیموں کی طرف اپنا جو ہے رجوع کرتے ہیں اور ان کی طرف بھاگتے ہیں، حالانکہ یہ ان کا مسئلہ نہیں ہے، انہوں نے خواہ مخواہ آپ سے پیسے ہی بٹورنے ہیں۔ یہ آپ جتنی مرضی دوائی حکیموں سے، جتنی مرضی ہومیوپیتھک سے یا ایلوپیتھک یا کوئی بھی دوائی آپ لے لیں، آپ کا مسئلہ نہیں حل ہونا جب تک آپ کی ڈپریشن نہیں صحیح ہوتی۔ تو یہ آپ تک بات پہنچانی میرا فرض تھا کہ یہ صرف اور صرف یہ مسئلہ ہے کہ آپ کو ڈپریشن کی وجہ سے یہ مطلب مسئلے آپ کے سامنے آتے ہیں۔ اچھا دوستو، اس کے ایک اور ہے کہ اس میں انسان کے سر میں درد رہتا ہے، یہ ایک کافی عام مسئلہ ہے، اور چکر آتے ہیں۔ سر میں کیا درد، کبھی آپ کے سر میں فرنٹ سے درد ہوگا، کبھی سائڈ سے درد ہوگا، کبھی پیچھے سے، کبھی آنکھوں کی پتلیوں کو درد ہوگا، یہ بھی ایک ڈپریشن کی دوستو علامت ہے۔ اسی طرح دوستو آپ کو چکر آ سکتے ہیں، آپ اس میں بے چینی کے شکار رہ سکتے ہیں۔ دوستو آپ کا کسی کام میں دل نہیں لگتا۔ دوستو اگر کوئی کام آپ کر بھی لیں یا کرنا چاہیں بھی تو آپ سے وہ کام ہوگا نہیں۔ یہ اس کے ایک بہت اہم اور بہت عام سے سمپٹم ہے جو میں آپ کو سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں۔ چکر آنا اور بے چینی رہنا یہ بہت لوگوں کے ساتھ میں نے دیکھا ہے، میں نے خود بھی تھوڑے بہت اس کے سمپٹم اپنے آپ میں اندر فیس کیے تھے شروع میں، جس طرح میں نے آپ کو بتایا۔ اچھا دوستو، ڈپریشن کا جو سب سے بڑی علامت ہے اور سب سے میں کہتا ہوں بری علامت ہے، وہ یہ ہے کہ مرض کی شدت کی وجہ سے موت کی خواہش کرنا یا خودکشی کے خیالات آنا یا کوشش کرنا۔ دوستو یہ چیز ہمیں اس پہ فوکس کرنے کی ضرورت ہے۔ آپ اپنے آس پاس، اپنے ارد گرد نظر دوڑائیں، نظر رکھی کریں کہ اگر کوئی بندہ ڈپریشن میں مبتلا ہے یا ڈپریشن اس پہ ہیوی ہوا ہے تو وہ ایسی چیزیں کر جاتا ہے۔ دوستو انزائٹی سے یہ بالکل مختلف ہے، انزائٹی میں ایسا کچھ نہیں ہوتا۔ یہ چیز دوستو اچھی نہیں ہے۔ یقین کریں، آپ نے کئی ایسے لوگ دیکھے ہوں گے، میں نے اپنی زندگی میں بہت لوگ دیکھے ہیں ڈپریشن میں آ کے انہوں نے خودکشی کر لی ہے۔ دوستو اس چیز میں ہمیں اویئرنس کی ضرورت ہے۔ اللہ پاک نے ہمیں یہ زندگی جب دی ہے تو اللہ پاک کا مطلب یہ ہے کہ اللہ پاک اس چیز سے ناراض ہوتا ہے۔ آپ لوگ ایک ویسے تو برا کام کرتے نہیں ہیں، ویسے تو ہر ایک چھوٹی چھوٹی بات سے ڈرتے ہیں انزائٹی اور ڈپریشن میں، لیکن پتہ نہیں میں کہتا ہوں انسان اتنا بڑا کام کیسے کر جاتا ہے۔ دوستو میری بات سنیں، کم از کم آپ اور کچھ نہیں کر سکتے تو میں آپ کو فری آف کاسٹ، کوئی میں نے آپ کو اس چیز سے پیمنٹ نہیں لینی آپ سے، میں آپ کے لیے بیٹھا ہوا ہوں۔ ڈسکرپشن میں میرا چینل کا ڈسکرپشن میں میرا نمبر ہے، آپ مجھ سے کنٹیکٹ کریں۔ اگر کسی کو ایسا خیال آ رہا ہے یا کوئی کوشش کر رہا ہے، آپ اس کے بارے میں مجھے بتائیں، مجھ سے اس کا کنٹیکٹ کروائیں، یا اگر آپ کو خود کو ایسا خیال آ رہا ہے تو آپ کم از کم مجھ سے ایک دفعہ بات کریں۔ دوستو ہمیں اس چیز سے نکلنا ہے، ہم جب تک اسے لڑ کے اس کو مات نہیں دے دیتے، اس کو ہرا نہیں دیتے، تب تک ہم پہ یہ چیز حاوی رہے گی۔ دوستو ہم کو اتنے ڈرپوک یا اتنے قائر نہیں ہیں کہ یہ چیز ہم پہ حاوی رہے اور ہم ساری زندگی اس کے نیچے دبے رہیں۔ میں آپ کو گارنٹی کے ساتھ کہتا ہوں، آپ کسی نارمل انسان جو آپ کی نظر میں بالکل پرفیکٹ ہو اس کے ساتھ جا کے اپنے ٹیسٹ اور اس کے ٹیسٹ آپ پہ خرچہ پڑے گا، لیکن آپ کروائیں، اپنے ٹیسٹ کروائیں، اس کے کروائیں، آپ سے زیادہ مسئلے اس میں نہ نکلیں کہ نہیں میں آپ کو جرمانہ دوں گا۔ یقین کریں دوستو، کیونکہ آپ ایک چھوٹی بات کا خیال رکھتے ہیں، نہ اپنا آپ بی پی شوٹ ہونے دیتے ہیں، نہ اپنا کولیسٹرول بڑھنے دیتے ہیں۔ جو نفسیاتی مرض میں مبتلا ہوتے ہیں، میں گارنٹی کے ساتھ کہتا ہوں وہ اپنا جو ہے کولیسٹرول بھی نہیں ہائی ہونے دیتے، شوگر نہیں ہائی ہونے دیتے، بی پی نہیں ہائی ہونے دیتے۔ خود کو بخار ہو جائے وہ فوراً میڈیسن لیں گے، فوراً اس کو نیچے لائیں گے۔ کیوں؟ کیونکہ ہم لوگ اس چیز میں بہت ایک مبتلا ہیں، ہر ایک چھوٹی بات کو ہم اپنے اوپر ہیوی کرتے ہیں۔ تو نارمل انسان جو ہے وہ ان میں زیادہ مسئلے ہوں گے ہم سے، تو ہمیں چاہیے دوستو کہ ہم اس چیز کو اپنے اوپر ہیوی نہ ہونے دیں، اس سے نکلیں، نہ کہ ہم ڈرتے یہاں چلے گئے، ڈرتے وہاں چلے گئے اور ڈر کے ساری زندگی گزارتے رہے۔ اس چیز کی اویئرنیس ہونی چاہیے، اور کم از کم ہمیں یہ پتہ ہونا چاہیے کہ نہیں یار مجھے کوئی خاص سیریس مسئلہ نہیں ہے، میں صرف ایک نفسیاتی مرض میں مبتلا ہوں اور وہ بھی کچھ دنوں میں انشاءاللہ تعالیٰ ٹھیک ہو جاؤں گا، اپنے آپ کو کور کر لوں گا، اپنے آپ کو اس چیز سے باہر نکال لوں گا۔ تو میرے بھائیوں کوشش کرو، اس طرح میری ویڈیو بہت لمبی ہو جاتی ہے پھر آپ سنو گے بھی نہیں، کوشش کرو اس چیز سے باہر نکلنے کی۔ اچھا دوستو، یہ جو ڈپریشن ہے یہ مردوں کی نسبت عورتوں میں زیادہ ہوتا ہے۔ یہ جو کچھ علامات میں نے آپ کو بتائے ہیں، امید کرتا ہوں آپ کو یہ سمجھ آئے ہوں گے۔ جس کسی کو بھی انزائٹی ہوگی اس میں 70%، میں کہتا ہوں 70% ڈپریشن کی علامت بھی ظاہر ہوں گے، اور انسان ہر وقت چپ رہے گا، کسی سے بات نہیں کرے گا، جیسے کہ لوگ اپنے ناخن کھانے لگ پڑتے ہیں۔ یہ کچھ انزائٹی کے یا ڈپریشن کے، سوری میں آپ کو علامات اپنی طرف سے بتا رہا ہوں جو میں نے محسوس کیے ہیں، جو میں نے فیل کیے ہیں، جو میں نے فیس کیے ہیں۔ لوگ ناخن کھانے لگ پڑیں گے، لوگ اپنے پاؤں بار بار ہلائیں گے، اپنی ٹانگیں بار بار ہلائیں گے۔ یہ کچھ نشانیاں ہوتی ہیں جو آپ کو اس طرح کے مریضوں میں ملیں گی۔
جو اس طرح کے نفسیاتی امراض میں مبتلا ہوتے ہیں۔ امید کرتا ہوں دوستو میں نے آپ کو ڈپریشن کے بارے میں جو بھجا ترٹا سمجھایا ہے وہ آپ سمجھ پائے ہوں گے اور اچھا سمجھا پایا ہوں گا۔ اب مجھے اجازت دیں، ملتے ہیں اپنی ایک اگلی ویڈیو میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ۔ اپنی دعاؤں میں مجھے یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔